बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुशामदीद कैपिटल वन टीवी से। मैं हूँ आलिया कैसर और आज दिन की कुछ आम खबरों के ऊपर आपको आगाही देंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे आसिम सलीम बाजवा के रिटायरमेंट या फिर इस्तीफ़े के हवाले से। क्या ये इस्तीफ़ा या बतौर चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी जो वो काम कर रहे थे, क्या उनसे ज़बरदस्ती ये इस्तीफ़ा लिया गया है किसी मुल्क के कहने पर, या फिर इसके पीछे कुछ और मुहर्रिकात हैं? इसके साथ साथ इस्लामाबाद जो कि दुनिया के बेहतरीन शहरों में से एक है, रेड जोन यहाँ पर है, सिक्योरिटी बड़ी सख्त होती है, लेकिन यहाँ से मर्ज होने वाली जो ख़बरें हैं गुज़श्ता चंद दिनों के अंदर, उन्होंने एक बिल्कुल नई बहस को जन्म दे दिया है। हाल ही में इस्लामाबाद के एक सेक्टर से मिलने वाली बोरी बंद लाश, खातून की एक ऐसी लाश जो कि तशद्दुद ज़दा थी और चेहरे पर चाकू के वार, ये किसकी लाश है, कहाँ से आई है, इसकी इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुँची, इस्लामाबाद में इस तरह के जराइम पीक पर क्यों हैं, थोड़ी सी इस पर हम निगाह डालेंगे। उसके साथ साथ आपको आगाही देंगे ज़ाहिर जाफ़र का जो मामला है उसमें होने वाली अब तक की अपडेट क्या है, और ख़ास तौर पर उसके वालिदैन इतना ज़्यादा पैसा, यानी जाफ़र ब्रदर ग्रुप की अगर हम बात करें तो इस ग्रुप को सोचते ही सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुए बच्चे जहन में आते हैं, और उसके साथ साथ बेशबहा पैसा, अथॉरिटीज़, पावर, लेकिन इसके बावजूद भी ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन क्यों ज़मानत ना करवा सके और मुस्तरद क्यों की गई उनकी ज़मानत, उन्होंने ऐसा क्या किया है इस पूरे केस के अंदर, उसके हवाले से हम आपको आगाही देंगे। सो ओवरऑल अगर आज दिन की हम बात करते चलें तो कुछ ऐसी ख़बरें जो कि बड़े सवाल अपने अंदर लिए हुए हैं, और इसका जवाब ज़ाहिर है कि हमारे जो अरबाब इख्तियार हैं उनसे ही मिल सकता है, लेकिन उन पर रोशनी डालना, हाईलाइट करना, अब तक लेकर आना उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकायदे तौर पर प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके, और ये बेल आइकन आपको यहाँ कॉर्नर में दिखाई भी दे रहा होगा। बात कर लेते हैं जी पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी यानी सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने मंगल के रोज़ अपना ओहदा छोड़ा, जिसके बाद खालिद मंसूर को वज़ीर आज़म का मुआविन ख़ुसूसी बराए सीपैक मुकर्रर किया गया। जितनी जल्दी यह इस्तीफ़ा दिया गया, इस्तीफ़ा कबूल हुआ और नया ओहदा जो है वो इसके ऊपर हमें आता दिखाई दिया। फिर एक तरफ तो हम ये ज़रूर कहेंगे कि जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा जो हैं उन्होंने बड़ा एलिगेंटली अपना जो ओहदा है उसको छोड़ते हुए एक ट्वीट भी की, और उन्होंने ये भी कहा कि खालिद मंसूर साहब जो हैं वो मुकम्मल तौर पर उन तमाम लवाज़मात से जिनकी ज़रूरत है इस अथॉरिटी के चेयरमैन को, उससे लैस हैं, और वो बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुज़ाहरा करेंगे, क्योंकि माजी में भी वो कुछ प्रोजेक्ट्स का हिस्सा रहे हैं, और उनका कहना ये था कि वो उनको बेस्ट विशेस देते हैं। लेकिन इसके साथ ही एक बहुत ही अहम, चाहे उन्होंने नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है, एक अहम बहस ने जो है वो जन्म लिया, और वो ये कि आसिम सलीम बाजवा क्या वाकई अपना ओहदा छोड़ना चाहते थे या फिर उनसे ये ओहदा छुड़वाया गया है। ट्विटर पर भी और उसके साथ साथ सोशल मीडिया पर एक बिल्कुल नई बहस जन्म ले चुकी है, जहाँ पर एक तरफ तो हमें सारिफीन जो हैं वो आसिम सलीम बाजवा के हक़ में दिखाई देते हैं, तो दूसरी तरफ कुछ जर्नलिस्ट ने बड़े वैलिड क्वेश्चंस भी उठाए हैं, जैसे कि मुख्तलिफ जो सेक्टर्स हैं वहाँ पर जो इस वक्त चीनी इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, चीनी अमला काम कर रहा है, क्या उस पर भी ये इस वक्त अपना काम कर रहे थे आसिम सलीम बाजवा। और उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि क्या चीन उनकी कारकर्दगी से खुश नहीं था, इस वजह से ये इस्तीफ़ा ज़बरदस्ती दिया गया। इस तरह की कई चीज़ें गर्दिश कर रही हैं, बल्कि अगर हम सोशल मीडिया पर उनके हक़ और उनके ख़िलाफ़ ट्रेंड का तज़किरा करते चलें तो एक बड़ी पैमाने पर लोगों का ये मानना है कि जो काम आप कर रहे थे शायद ही उस तरीके से कोई बेहतर तौर पर काम कर सकता है। लेकिन उसके साथ साथ कुछ सवाल जो सहाफ़ियों की तरफ से सामने आए उसमें यह भी कहा गया कि क्या दासू में चीनी इंजीनियर्स की सिक्योरिटी भी बतौर अथॉरिटी के सरबराह आपकी ज़िम्मेदारी थी। तो इस तरह के कई ऐसे सवालात हैं जो कि आसिम सलीम बाजवा से किए जा रहे हैं, लेकिन दरपर्दा इस तरह के भी हक़ाइक़ हैं। कई लोगों का कहना है कि शायद चूँकि आसिम सलीम बाजवा से चीनी क़यादत जो है वो खुश नहीं थी, उनकी कारकर्दगी की वजह से यही वजह है कि आसिम सलीम बाजवा जो है वो अपने अहदे से मुस्ताफ़ी हुए हैं। आसिम सलीम बाजवा को गुज़श्ता साल वज़ीर आज़म इमरान खान के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात का इज़ाफ़ी अहदा भी दिया गया था। इसी दौरान जो सहाफ़ी अहमद नूरानी हैं उनकी तरफ से उनके और उनकी फ़ैमिली के असासाजात के हवाले से ख़बर सामने आने के बाद सवाल उठने लगे थे। आसिम सलीम बाजवा ने वज़ीर आज़म को अपने इस्तीफ़े की पेशकश की थी, जिसे वज़ीर आज़म ने कबूल
قبول نہیں کیا تھا، تاہم بعد ازاں انہوں نے عمران خان کے معاون خصوصی کا عہدہ چھوڑ دیا مگر سی پیک اتھارٹی کے سربراہ کے طور پر کام جاری رکھا تھا۔ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ پہلے جو ہے عاصم سلیم باجوہ کی کارکردگی پر سی پیک اتھارٹی کے حوالے سے جو ہے وہ سوالات نہیں اٹھائے گئے تھے، لیکن اب انہوں نے یہ بھی عہدہ چونکہ چھوڑ دیا ہے تو کئی طرح کی خبریں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ اگلی خبر جس پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں، نور مقدم کیس پر تو ہم نے آپ کو آگاہی دی ہی اور اس کے حوالے سے بہت سی چیزیں ہم آپ کے سامنے لے کر بھی آئے، لیکن اسلام آباد کے حوالے سے اگر ہم بات کرنے چلیں تو اسلام آباد سے نور مقدم کے جو والدین ہیں ان کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ F11 سے، یعنی جو کہ اسلام آباد شہر کا ایک بڑا پوش ایریا بھی مانا جاتا ہے، F11 کافی بزی سیکٹر بھی ہے، یہاں سے ایک بوری بند نامعلوم خاتون کی لاش جو ہے وہ ملی ہے، جس کے بعد جو پولیس ہے اس نے ان خاندانوں سے رابطہ کیا ہے جن کی لڑکیاں گزشتہ 2 ماہ سے لاپتہ ہیں یا اغوا ہوئی ہیں یا پھر اس دوران ان کا پتہ نہیں چل سکا۔ اس مقدمے کی تفتیش کرنے والے تفتیش بھی وہ کر رہے ہیں اور نگرانی بھی وہ کر رہے ہیں افسر اور تھانہ گولرا پولیس اسٹیشن کے جو انچارج ہیں عاصم غفار، ان کا کہنا یہ ہے کہ اسلام آباد کے علاوہ راولپنڈی ڈویژن کے 4 شہروں میں گزشتہ 2 ماہ کے دوران لڑکیوں کے اغوا اور گمشدگی کے بارے میں درج مقدمات کی تفصیلات طلب کر کے ان کے ورثہ سے اب رابطے کیے جا رہے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب تک اس ضمن میں اب تک ایسے 2 درجن سے زائد افراد سے رابطہ کیا گیا ہے۔ رواں سال کے پہلے 7 ماہ کے اگر ہم ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں تو اس دوران اسلام آباد میں لڑکیوں کے اغوا کے 2 درجن سے زائد مقدمات درج ہوئے ہیں اور گمشدہ یا اغوا ہونے والی ان لڑکیوں کی بازیابی میں اسلام آباد پولیس کی کارکردگی انتہائی غیر تسلی بخش دیکھی جا رہی ہے۔ اس طرح کے واقعات در حقیقت انسان کا دل دکھا دیتے ہیں۔ یہ وہ لڑکیاں ہیں جو یا تو اپنے گھر سے کسی مجبوری کے تحت نکلی ہوں گی یا پھر ان کے والدین جو مختلف پولیس اسٹیشن کے چکر کاٹتے رہے ہوں گے۔ ایک بڑے پیمانے پر اغوا ہونے والی، لاپتہ ہونے والی یہ لڑکیاں کہاں جاتی ہیں، اور اسلام آباد کا یہ جو سیکٹر ہے F11 یا پھر اگر ہم بات کرتے چلیں F7 سے گزشتہ ہی ماہ جو بڑی ایک خبر گردش کرتی رہی نور مقدم اور ملزم ظاہر جعفر کے حوالے سے، اس نے اسلام آباد اور راولپنڈی کے رہنے والے نہ صرف رہائشوں کی آنکھیں کھول دی ہیں بلکہ بالکل ایک نئی سمت دیکھنے پر مجبور بھی کر دیا کہ آج ہم جہاں آزادی کے ساتھ اپنی لڑکیوں کو بہت سی چیزوں میں آسانیاں دے رہے ہیں، وہیں پر شاید یہ ایک بڑا واضح ثبوت ہے اس بات کا کہ ہمیں خود بھی ان پر ایک بڑی کڑی نگاہ بھی رکھنی ہوگی۔ اور یہ نہیں ہے کہ ان پر پابندیاں عائد کی جائیں یا والدین اعتماد نہیں کرتے، یہ ایک بالکل الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن یہ والدین کا فرض بھی ہے کہ اگر بچے غلط راہ پر چل رہے ہیں تو ان کو واپس لے کر آئیں، ان پر سختی کریں، ان کو کسی بھی طریقے سے غلط کاموں سے روکا جائے یا غلط قدم اٹھانے سے روکا جائے، تبھی ان کی حفاظت اور سیکیورٹی جو ہے وہ ممکن ہو پائے گی۔ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو آگ سے کھیلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، والدین بڑی سختی کے ساتھ ان کو منع کرتے ہیں، یہ بالکل ویسا ہی معاملہ ہے۔ آج سوسائٹی بہت الگ طرح کے ڈویژن میں گھر چکی ہے اور وہاں پر ہمیں اپنے کردار کو سامنے لے کر آنا ہوگا۔ تھانہ گولرا پولیس کو چند روز قبل نامعلوم لڑکی کی بوری بند لاش ملی تھی اور پولیس کے مطابق جو ابتدائی تفتیش ہے اس کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ لڑکی کو تشدد کر کے ہلاک کیا گیا۔ اگر ہم بوری بند لاش کی بات کرتے چلیں تو قریبی ایک چرواہا تھا جس نے اس بوری بند لاش کو جو ہے وہ دیکھا اور پھر پولیس کو اطلاع دی، اور اس کے بعد پولیس نے جب اس لاش کو نکالا تو یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ لاش تھوڑی پرانی ہو چکی ہے اور اسی وجہ سے اسے تعفن بھی اٹھ رہا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خدا نخواستہ اس لڑکی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کی گئی، اس کے لیے بھی سیمپلز لے لیے گئے ہیں، DNA ٹیسٹ کر لیا گیا ہے، رپورٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس لڑکی کے چہرے پر چاقو کے وار کے نشان ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو شدید تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد قتل کیا گیا ہے یا پھر اسی تشدد کے وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے۔ اس کے حوالے سے ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے۔ اس حوالے سے کچھ جو خاتون ہے اس کی شناخت کے حوالے سے پولیس نے اشتہارات بھی دیے ہیں اور ابھی جو ہے وہ فی الحال اس لاش کو یا خاتون کو جو ہے وہ امانتاً دفن کر دیا گیا ہے اور اس کے جو ورثہ ہیں ان کی باقاعدہ تلاش کا کام جاری ہے۔ دوسری طرف جیسے F7 کے حوالے سے ہم نے تذکرہ کیا، ملزم ظاہر جعفر اور اس کے والدین نے ضمانت کی کوشش کی۔ ظاہر ہے کہ ایک بڑے پیمانے پر اس کیس نے بھی ہائپ کریٹ کی۔ ملزم ظاہر جعفر کی جو ابتدائی انویسٹیگیشن ہے وہ مکمل ہونے کے بعد اس کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا ہے اور اب اگست کے مڈ میں اس کو دوبارہ قریباً 12 اگست کے پاس اس کو کورٹ میں دوبارہ پیش کیا جائے گا۔ اس کے باوجود بھی کہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ وہ امریکن شہری ہیں اور ان کو چھوٹ مل جائے گی، ایسا نہیں ہو سکا۔ اب ان کے والدین نے پیسے کے بل پر اور پھر کئی طرح کی وجوہات اپنے وکیل کے تھرو پیش کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ہمیں ضمانت دی جائے، کیونکہ ظاہر ہم تو وہاں پر موجود ہی نہیں تھے، لیکن ان کو قتل کی اعانت کے جرم میں نہ صرف اس وقت اڈیالہ جیل میں رکھا گیا ہے بلکہ ان کی ضمانت بھی مسترد کر دی گئی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو اگلی پیشی تک کسی بھی قسم کی ضمانت نہیں دی جائے گی بلکہ ملزم کے ریمانڈ میں بھی
توسیع کی جا رہی ہے. سو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جو آج دن کے حوالے سے ہم آپ تک لے کر آئے. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان کو اجازت دیجیے. جانے سے پہلے اتنا کہیں گے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے, بیل آئکن پریس کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. انانی کے بعد